बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द नैरेटिव। मेरा नाम है उबैद शाह। माज़रत हमारे द नैरेटिव के जितने भी नाज़रीन हैं, देखने वाले, 2 दिन हम बिल्कुल भी नहीं कर सके, कुछ तबीयत की ख़राबी सी थी, इस वजह से मौसम भी बदल रहा है। हो उम्मीद करते हैं आप लोग अपने अपने अहल-व-अयाल के साथ अपने घरों में खैरियत से होंगे। चंद अहम ख़बरें, और सबसे अहम ख़बर आपको मालूम है कि मुल्क में हुकूमत की जानिब से तो जो ख़बरें आ रही हैं सो आ रही हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से भी एक ख़बर आई है। कोर कमेटी का एक इजलास हुआ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और उसके अंदर बहुत ज़्यादा एक मसला आपको पता है वकला के हवाले से शुरू से ही चल रहा है कि जब से ये पॉलिटिकल क़यादत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आई है, तब से ये मसला देखने में आ रहा है कि वकला हज़रात जो है ना पीटीआई के, वो कुछ ज़्यादा खुश नहीं हैं, जबकि उनका एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है इन माय ओपिनियन। उन्होंने खान साहब जब से जेल में गए उसके बाद से लेकर और अब तक, जब तक थोड़ा सा ज़रा हालात सॉफ्ट नहीं हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, तब से लेकर अब तक पीटीआई के जो वकला हैं उनका एक कलियदी किरदार है इमरान खान साहब के केसेस के हवाले से। लेकिन जो कोर कमेटी का इजलास है वो हमारे ज़राए हमें बताते हैं कि उसके अंदर ये एक जॉइंटली एक स्टेटमेंट पास किया गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकला हैं उनसे पीटीआई की लीडरशिप खुश नहीं दिखाई दे रही, और उसकी वजह भी यही है कि वो यही समझते हैं कि जी खान साहब के केसेस जो हैं वो इतने तवालत का शिकार हो रहे हैं, क्या उसके अंदर अब उसमें भी एक रोल जो है वो पीटीआई के वकला का ही है कि वो इसको इतना सीरियस नहीं ले रहे, या वजह कुछ और है। अब ये बात तो बिल्कुल बजा है जितना हम एनालिसिस कर सकते हैं इस चीज़ का कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी वकला हैं जो कॉन्टेस्ट कर रहे थे इलेक्शन भी, जिसमें शुएब शाहीन साहब भी हैं, बड़ी उनकी खिदमात हैं जी पीटीआई के लिए एज अ पार्टी। उन्होंने पीटीआई के लिए बड़ा ज़्यादा काम भी किया, केसेस भी कॉन्टेस्ट किए, सलमान अकरम राजा साहब ने भी किए, लेकिन पीटीआई के मेरे ख्याल से जो सियासी क़यादत है वो इस बात पे थोड़ी सी नाराज़ दिखाई देती है कि जब एक इम्पॉर्टेंट तरीन दौर था केसेस का, उसके अंदर ये प्रेजेंट नहीं हो रहे थे, ना सुप्रीम कोर्ट के अंदर, ना इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, ना इवन पेशावर हाई कोर्ट के अंदर। वहाँ पर मोअज़्ज़ज़ अदलिया जो है वो वेट कर रही होती थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला आएंगे, लेकिन वकला जो है वो अपनी कैंपेन्स में बिजी थे। तो क्या अब ये वजह है या अंदरूनी कहानी कुछ और है? थोड़ा सा इसके ऊपर रोशनी डालेंगे आज। एक एचएसएन कॉलेज, आपको पता है, एक मशहूर और मारूफ, एक बड़ा ही पुराना और अच्छी एजुकेशन प्रोवाइड करने वाला एक इंस्टीट्यूशन, उसके जो प्रिंसिपल हैं उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है। उसमें भी एक जो सियासी अशराफिया है आपकी, वो उनका टकराव हुआ है, उसकी जो अंदरूनी कहानी है, उन्होंने क्यों अपना रेजिग्नेशन दिया, अहद चीमा साहब ही वजह थे, उनके बच्चों की फीस माफ़ी वजह थी, या वजह कुछ और थी, ये भी आप लोगों से आगे डिस्कस करेंगे। माफ़ कीजिए। तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का जो इजलास हुआ है उसमें पहले बात करते हैं। कोर कमेटी के जो मेंबरान हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनके वकला की कारकर्दगी पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार उन्होंने किया है। तहरीक इंसाफ की कानूनी टीम खातिर ख्वाह काम नहीं कर रही। कोर कमेटी इजलास में 30 मार्च के जलसे को रमज़ानुल मुबारक के बाद रखने की तजवीज़ भी पेश की गई है। रमज़ानुल मुबारक में जलसे में लोग नहीं आएंगे, कमेटी मेंबरान का ऐसा कहना था। ईद उल मुबारक के बाद धांधली के खिलाफ तहरीक चलाई जानी चाहिए, कमेटी मेंबरान की राय दी गई है। इसमें इंतज़ामिया ने जलसे की इजाज़त देने से इनकार कर दिया गया है। कोर कमेटी को ब्रीफिंग दी गई है। कोर कमेटी इजलास में जलसे की इजाज़त से मुताल्लिक कानूनी ऑप्शंस पर गौर किया गया। सेनेट इंतखाबात के लिए हिकमत अमली पर भी तवील गुफ्तगू की गई। अरकान असम्बली से राब्ते बढ़ाने की हिदायत। सिंध, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की क़यादत को सूबों के दारुल खिलाफे में मजीद रहने की हिदायत। कोर कमेटी मेंबरान का चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर खान को खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के दौरे करने का मशवरा भी दिया गया है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर खान अरकान असम्बली से खुद मुलाकातें करें, कमेटी मेंबरान की ये राय थी। अब मामला तो इधर आता है कि अगर बैरिस्टर गौहर साहब का मामला आ गया तो बैरिस्टर गौहर साहब तो बिल्कुल ही बेचारे काफ़ी ज़्यादा ठंडे हैं। उन्होंने ये कि बैरिस्टर गौहर साहब ना पीटीआई के लिए बिल्कुल ठीक है, वो लर्नेड, एक अच्छे डिसेंट सुलझे हुए सोबर इंसान है, लेकिन ये कि थोड़ी सी
एग्रेसिव स्ट्रैटेजी चाहिए होती है। ये एक हमारा तज्जिया है। एज अ पार्टी तो हम बिल्कुल भी बात नहीं कर रहे, उनकी मर्जी है, वो जिस तरह भी करना चाहें वो करें, लेकिन जो हालात हमें जिस तरफ जाते हुए दिख रहे हैं उसके अंदर पीटीआई जो है उनको बंदा बेसिकली चाहिए शेर अफजल मरवत जैसा। अब शेर अफजल मरवत साहब के ऊपर भी बहुत ज्यादा तनकीद हो रही है कि वो दोनों साइड्स पे खेल रहे हैं। अब ये दोनों साइड्स पे जो खेलने वाली बात है ये है तो बड़ी खतरनाक। अगर इफ इट इज ट्रू तो पीटीआई के लिए तो ये डिजास्टर है। क्यों? ये एक न्यू एमर्जिंग स्टार है। शेर अफजल मरवत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक सितारा तो है, लेकिन अब ये बात देखनी पड़ेगी कि अगर इतनी ज्यादा अंदर से बातें निकल रही हैं तो क्या वो एक जेलिसी फैक्टर में आ रहा है कि शेर अफजल मरवत साहब के खिलाफ एक कैंपेन चल रही है कि जी वो दोनों तरफ खेल रहे हैं, या फिर ये बात हमने अल्लाह जानता है कि अब ये बात सही है या नहीं है, लेकिन हमें उनके शेर अफजल मरवत साहब के किसी भी एक्ट से ये बात लग नहीं रही कि शेर अफजल मरवत साहब दोनों तरफ खेल रहे हैं। बेसिकली देखें, ऑनेस्ट ओपिनियन तो यही है कि पीटीआई, हम हमेशा ही ये बात करते हैं जब मरवत साहब का जिक्र होता है हम लोग यही कहते हैं कि जब बहुत ज़्यादा मुश्किल थी पीटीआई पे। अब तो जाहिर है इनके अरकान असम्बली जो है वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में उनका शमूलियत का उन्होंने फैसला किया, उसके बाद से वो लोग आ गए हैं, पार्लियामेंट के अंदर भी आ गए हैं। फाइनली नशस्तों का जो भी मामला बना, लेकिन फाइनली कुछ रिप्रेजेंटेशन जो है वो अपोजिशन के अंदर अब एक स्ट्रॉन्ग अपोजिशन के तौर पे उमर अयूब साहब हो गए, आपके बैरिस्टर गौहर हो गए, असद कैसर साहब हो गए, तो ये लोग सारे हैं, फैसल जावेद साहब वहाँ पर सेनेट में हैं, तो इनके लिए कुछ आसानियां पैदा हुई हैं। उसके अंदर ऑब्वियसली वो जो सेन वॉइसेस हैं पार्लियामेंट की, उसके अंदर तो ऑब्वियसली हम रेट नहीं कर सकते शेर अफजल मरवत साहब को, लेकिन हाँ जो अवामी एक मामला होता है ना, किसी का अवामी तकारीर होती है, आपको पता है कोई भी इलेक्शन से पहले जो भी सियासी रहनुमाएं ये कॉर्नर मीटिंग्स करते हैं उसके अंदर यही है कि अवाम का लहू गरमाएंगे, उनको बताएंगे जी हम दूध और शहद की नहरें बहा देंगे, तो अवाम हमारी बेचारी बहुत ज़्यादा सादी है, सीधी है। अवाम कहती है हाँ यार इसने तो गली हमारी पक्की करा देनी है, क्योंकि इधर जो हमारा स्टैंडर्ड है ना वो सिर्फ यही है कि अच्छा जी वो किसी की फैमिली में किसी को आपने नौकरी दिलवा दी, किसी को माली लगवा दिया, किसी को कहीं भर्ती करवा दिया, तो लोग कहते हैं यार साढ़े हमारे लिए तो इन्होंने नौकरी नौकरी का ही बंदोबस्त कर दिया था। लेकिन ये दिस इज नॉट द सोल्यूशन टू दिस प्रॉब्लम। बहरहाल महंगाई के हवाले से भी कोर कमेटी में गुफ्तगू की गई। हसन रऊफ साहब जो है उन्होंने भी बात की इस पे कि आने वाले दिनों में मुल्क में शदीद महंगाई के खदशात हैं, ये इसमें कोई दो राय नहीं है। आवाम को रिलीफ देने के लिए इकदाम करने की ज़रूरत है। सज्जाद बरकी और आतिफ खान के खिलाफ शदीद प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, कोर कमेटी के मेंबरान ने इसकी शदीद मजम्मत की है। कोर कमेटी ने फैसला किया है कि राना सनाउल्लाह, मरियम औरंगजेब के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया जाएगा। आज भी राना सनाउल्लाह के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाने की कोशिश की गई, लेकिन पुलिस ने इंदराज नहीं किया। हम तमाम पुलिस स्टेशन में जाकर मुकदमात का इंदराज करवाएंगे। अगर पुलिस अपनी हठधर्मी पर कायम रही तो अदालत से रुजू करेंगे। अडियाला जेल के सामने जाकर तमाम मेंबरान धरना देंगे। अब पर्चा पर्चा हम तो हमेशा ही रिक्वेस्ट करते हैं कि पर्चे पर्चे ना खेलें। मेरे ख्याल से पाकिस्तान इस चीज़ का मुतहम्मिल नहीं हो सकता है। इकोनॉमिक कंडीशंस जो है हमारी वो बहुत अच्छे से सबको पता है। अवाम जो इस महंगाई की चक्की में पिस रही है उनको भी मालूम है कि उनके साथ क्या हो रहा है, और जो हमारी सियासी अशराफिया है जिनके प्रोटोकॉल्स हैं, प्रोटोकॉल्स खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहे। प्रोटोकॉल्स उनके पास है, महल्लात में वो रहते हैं, उन लोगों को आवाम की परवाह तो नहीं है। बस सिर्फ ये होता है कि इस इकदामात करने चाहिए। इकदामात मैंने और आप लोगों ने तो नहीं करने, इकदामात करने हैं हमारी सियासी अशराफिया ने। सियासी अशराफिया इकदामात करेगी तो उसके आगे जाकर कहीं सम्राट आएंगे। या रात दूर, ये आधी रात में ये नहीं हो सकता कि रात को एक चुटकी बजाई और आपको सम्राट मिलने लगे अगले दिन, जी पेट्रोल 20 रुपए पे आ जाएगा, 300 यूनिट बिजली फ्री मिलेगी हमें। ये ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। उम्मीद पे दुनिया कायम है, उम्मीद हम लोग जरूर कर सकते हैं, ना उम्मीदी कुफर है, कुफर हम कभी भी नहीं कर सकते। हम मुसलमान हैं, कलमा गो हैं, लेकिन मामला ये है कि अल्लाह ताला ने भी इंसान को पैदा किया है, अशरफुल मखलूक़ात है, अकल और फहम है हमारे अंदर। हमें ये चीज़ें हम सोचेंगे, हम उसको अकल को अपने यूज़ करेंगे, हम हर चीज़ को बालाए ताक रखते हुए अपनी जितनी भी हमारी सियासी फड्डे हैं उनको हम साइड पे रख के अगर हम आगे मूव ऑन करेंगे तो मेरे ख्याल से तब ही ये हो पाएगा कि शायद हम लोग कुछ कर पाएँ इस हवाले से।
پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی کا جو اجلاس ہوا ہے وہ ان کے مرکزی سیکریٹریٹ اسلام آباد میں ہوا ہے. عمر ایوب صاحب، علی محمد خان اور عاطف خان صاحب اس اجلاس میں شریک ہوئے تھے. پاکستان تحریک انصاف کی جتنی بھی قیادت ہے نا، زیادہ تر خیبر پختونخوا کی یا جو ان کی سینئر لیڈرشپ ہے، یہ زیادہ تر اسلام آباد میں ہی پائے جاتے ہیں. لیکن معاملہ یہ ہے کہ کیا اسلام آباد میں پائے جانے سے کیا عمران خان صاحب کے کیسز میں کوئی یہ اس طرف بھی ان لوگوں کا فوکس ہے کہ یہ دیکھیں کہ خان صاحب کے کیسز کو ہم نے کیسے ڈیل کرنا ہے یا خان صاحب کو ہم نے کیسے نکالنا ہے باہر؟ میرے خیال سے اس کے اوپر تو کوئی بھی بات نہیں ہو رہی. اوبویسلی ایک پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر ہیں اور اندر ہیں، ہم تو ان کی کارکردگی کے اوپر بات کریں گے کہ آپ لوگوں کی ایز اے پولیٹیکل لیڈرشپ پی ٹی آئی کی آپ لوگوں کی کارکردگی کیا ہے. ہمیں تو آپ کی بھی کارکردگی کوئی نظر تو نہیں آ رہی ابھی خاطر خواہ کہ آپ لوگوں نے عمران خان صاحب کے لیے کیا کیا ہے، یا آپ لوگ مزید اس کے اندر کوئی ایسا ایجنڈا پیش کریں. آپ لوگ بھی سیاسی لڑائیوں کو چھوڑ کر اور آپ لوگ حکومت کو کوئی ایسا پلان پیش کریں کہ مزید عوام میں آپ کی مقبولیت ہو. لیکن ایسا کوئی پلان آپ لوگ کی جانب سے بھی نہیں آ رہا. الٹا یہ آپ کی کور کمیٹی کا جو اجلاس ہوا ہے اس کے اندر اب یہ بھی سن کے ظاہر ہے مایوس کن بات ہے، جو بات باہر سے کوئی نہیں کرتا وہ تحریک انصاف کے اندر سے آ جاتی ہے. جیسے اب انہوں نے بھی بالکل ہی عجیب و غریب ہی بات کی ہے، مطلب دیٹ واز اے جوک کہ ہمارے 40 سے زائد جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ممبر جو ہیں وہ ٹوٹ چکے ہیں پنجاب سے. شیر افضل مروت صاحب نے یہ بیان اپنا جاری کیا. تو یہ جو آپ کے ہیں نا سٹیٹمنٹس، ان پہ تھوڑا سا ذرا خیال رکھا کریں میرے خیال سے، ورنہ پاکستان تحریک انصاف کو باہر سے کسی کی سیاسی جو ایک اختلاف رکھنے والا ایک دشمن ہوتا ہے نا، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی. آپ لوگ آپس میں ہی کافی ہیں ایک دوسرے کے لیے. پھر بہرحال جی، فیصل جاوید صاحب بھی اس میں شریک تھے اور اجلاس کے اندر، اجلاس میں 2 اپریل کو سینٹ الیکشن کے حوالے سے مشاورت کی جا رہی ہے. سینٹ الیکشن جو کہ ہونے جا رہے ہیں 2 اپریل کو، اس کے بارے میں دوبارہ سے ٹریڈ ہارسنگ کی ہارس ٹریڈنگ کی بات کی جا رہی ہے کہ جی ہارس ٹریڈنگ اس بار بھی ہوگی. تو اللہ تعالیٰ اس ملک پہ اپنا رحم کرے. یہ ظاہر ہے بڑی ایک پریشان کن بات ہے کہ اگر دوبارہ سے ایک ہارس ٹریڈنگ ہوگی. ایک ہم نے جو کیا نام ہے سرکس جو ہم نے دیکھا اس کا نیشنل اسمبلی کی فارمیشن کا، اب وہی والی چیز اگر سینٹ میں بھی آگے ہو کر جائے گی تو یہ تو نیشنل اسمبلی کے بعد اب سینٹ کے بھی الیکشنز جو ہیں ان کو بھی متنازع بنایا جائے گا کہ جی فلاں بھاگ گیا اس کے پیچھے وہ جائے گا. بہرحال دیکھیں، پاکستان تحریک انصاف نے ایک اور بات آپ لوگ کو اس کے ساتھ کنیکٹڈ ہی بتاؤں کہ پاکستان تحریک انصاف نے جو یورپی یونین اور آئی ایم ایف کو خط لکھا تھا، اس میں بھی مشورے ان کو دیے جا رہے ہیں. یہ ایک بہت زیادہ ہاٹ ڈیبیٹ ہے کہ جی انہوں نے ملک دشمنی کی ہے، انہوں نے ملک کے خلاف یہ کام کیا ہے، اور میرے خیال سے کرنا نہیں چاہیے ایسی چیز. آپ جا کر آپ باہر کسی سے کیوں ہیلپ لیں گے؟ آپ کو کرنا ہے میرے خیال سے ان کو بھی اعلیٰ ظرف دکھانا چاہیے، حکومت کو بھی، کہ گورنمنٹ بھی کہے کہ اچھا کھلے دل کے ساتھ بھائی جس کی جو شکایتیں ہیں وہ آئیں. اور دوسری بات یہ کہ ایک عام معافی کا اعلان ہونا چاہیے، یہ اکراس دا بورڈ ہونا چاہیے، یہ کسی ایک بندے کے لیے نہیں. اگر خان صاحب کے ٹینیور میں اگر کوئی زیادتی ہوئی تھی، اگر ان کے ساتھ رانا ثناء اللہ صاحب کے ساتھ یا دوسری جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے نواز شریف صاحب کے ساتھ بقول مسلم لیگ نواز کے، یا مریم نواز صاحبہ کے ساتھ، تو یہ نہیں ہے کہ اگر آپ اقتدار میں آ گئے، ہمیشہ ہم تو ریکویسٹ ہی کر سکتے ہیں، ریکویسٹ ہی کرتے ہیں کہ یہ اگر آپ اب آ گئے ہیں تو آپ ایک اچھا پریسیڈنٹ سیٹ کریں اور آپ عام معافی کا اعلان کریں کہ جی سارے لوگ آپ لوگ بالکل جی معافی دیں، سب کو آئیں، ایک انڈر ون امبریلا بیٹھیں، بات کریں، ڈائلاگ کریں. ہر چیز کا حل ایٹ دا اینڈ ڈائلاگ ہی ہوتا ہے. بہرحال جو پی ٹی آئی نے جو خط لکھا ہے اس کا بڑا واویلا مچا ہوا ہے. اس پر وزیر اطلاعات جو ہیں ہمارے وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات تارڑ صاحب، عطا اللہ تارڑ صاحب، انہوں نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی والے آئی ایم ایف کو خط لکھتے ہیں تو کبھی یورپی یونین سے الیکشن کی تحقیقات کا کہہ رہے ہیں. اگر آپ کو شکایت ہے تو الیکشن کمیشن یا الیکشن ٹریبیونلز میں جائیں. انہوں نے آج صبح پریس کانفرنس کرتے ہوئے عطا تارڑ صاحب نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی ایک قومی جماعت ہے، لیکن رویہ ایسا ہے جیسے چھوٹے بچے آپس میں لڑ رہے ہوں. پی ٹی آئی کے رہنما اندرونی سیاست کو چھوڑ کر میثاق معیشت کے لیے اپنا کردار ادا کریں. دیکھیں دیٹس واٹ آئی واز سیئنگ، یہی میں کہہ رہا ہوں، یہ ہی از ٹاکنگ سینس. عطا تارڑ صاحب بڑی خوبصورت بات کر رہے ہیں. ہم لوگ تو ہمیشہ یہی بات کرتے ہیں کہ یار آپ ہر چیز کو چھوڑیں، اور دیکھیں وہ تسلیم بھی کر رہے ہیں. ایک آپ کا وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات ہیں، جبکہ عطا تارڑ صاحب جو ہے وہ بڑا ہی ایک ہاٹ ڈیبیٹ کرتے ہیں ہمیشہ سے، اور ایک بہت ہی گرم سٹیٹمنٹس دیتے ہیں ایسے کہ وہ مخالفین جو ہے نا وہ بڑے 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 پریشان ہو جاتے ہیں. لیکن یہ کہ انہوں نے بڑی سینس بات کی ہے، بڑی مزے کی بات ہے.
کہ اندرونی سیاست کو چھوڑ کر میثاق معیشت کے لیے اپنا کردار ادا کریں. آپ کبھی IMF کو خط لکھتے ہیں, کبھی یورپی یونین سے الیکشن کی تحقیقات کا کہہ رہے ہیں. اگر آپ کو شکایت ہے تو الیکشن کمیشن یا الیکشن ٹریبیونلز میں جائیں. آپ کبھی لابنگ فرمز ہائر کرتے ہیں, آپ کو ڈونلڈ لو نے سرٹیفائیڈ جھوٹا قرار دیا. اچھا, تارڑ صاحب نے آہستہ آہستہ مومنٹم پکڑا آگے. انہوں نے مزید کہا کہ PTI قومی دھارے میں آئے اور یہاں پر سیاست کرے. آپ یورپی یونین سے رپورٹ مانگنے کے بجائے الیکشن کمیشن میں جائیں. بالکل ایک آنےسٹ سی بات ہے, ٹھیک ہے آپ وہاں پر جائیں, لیکن یہ کہ وہاں سے بھی انصاف ملنا وہ بھی بڑا ضروری ہے نا. الیکشن ٹریبیونلز میں جائیں گے, وہاں پر بھی 2 سال معاملہ پھنسا رہے گا, تو 2 سال میں یہ تو پھر اگلی پارٹی تو یہی کہتی ہے نا کہ نہ کھیڑیں گے نہ کھیڑن دیں گے, تو وہ معاملہ پھر وہی خراب ہوتا ہے. طارق صاحب نے مزید جی کہا کہ گوادر پر حملہ جو ہے وہ ہماری معیشت پر حملہ ہے. ملک میں امن قائم کرنے کے لیے حکومت اپنا بھرپور کردار ادا کرے گی. آحد چیمہ سے متعلق بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ آحد چیمہ کے 3 سال بچے جو ہیں وہ 3 سال HSN میں نہیں پڑھ رہے تھے. جب آپ کے بچے نہیں پڑھ رہے تو نہ پڑھنے کی فیس, وہاں پڑھنے کی فیس نہیں دی جا سکتی. قانون اور رولز کے مطابق انہوں نے درخواست دی. درخواست میں کہا میرے بچے وہاں نہیں پڑھ رہے, جب بچے نہیں پڑھ رہے تو فیس کس بات کی ادا کی جائے. اس کو غلط رنگ دیا جا رہا ہے. رپورٹ کا تفصیلی جائزہ لیں تو پتہ چلے گا. اب اس کے اوپر عطا تارڑ صاحب کی ایک بات پہ تعریف کرنی دوبارہ سے بنتی ہے کہ ابھی تازہ ترین خبر ہمارے پاس آئی کہ انہوں نے HSN کالج کے پرنسپل سے رابطہ کیا ہے, ان کے جو کنسرنز تھے اس کو ایڈریس کیا ہے, ان سے بات کی ہے, ان کو استعفیٰ واپس لینے کا کہا ہے. جگ ہنسائی ہوتی ہے. دوبارہ سے وہی بات ہے کہ آپ کا کسی چیز کو تو چھوڑ دیں, کسی ادارے کو تو چھوڑ دیں. وہی بات ہے کہ اب یہ ایک تھی تو اس کی بھی ایک کنٹروورسی بن گئی. سارا دن میڈیا میں ہم یہی دیکھتے رہے. HSN کالج جس کا ایک نام ہے, وہ نام جو ہے وہ آج اسی چکر میں برباد کرنے پہ تلے ہوئے تھے کہ جی اس نے یہ ختم کر دیا کہ بڑا وہاں پہ مسئلہ ہو جائے گا, جی وہ معاف کر دیا. یار آپس میں بیٹھ کے بات کر لیں. پرنسپل نے استعفیٰ دے دیا, اس کے اندر جی گورنر صاحب بھی, گورنر پنجاب بھی کود پڑے. عطا تارڑ صاحب نے بھی صبح کچھ ذرا فائری بیانات دیے تھے, لیکن ایٹ دا اینڈ یہ آل از ویل دیٹ اینڈز ویل, یہ فارمولہ بھی بہت اچھا ہوتا ہے کہ یہ نہیں ہے کہ آپ پرانی لکیر کو پیٹتے جائیں, آگے آپ نہ بڑھیں. تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ انہوں نے ایک خوشائن سٹیٹمنٹ ہے ان کی جانب سے کہ انہوں نے یہ کہا کہ جی پرنسپل کو واپس آنا چاہیے. رہنماؤں کی جی PTI کے ان میں نوک جھونک بھی ہوئی تھی. جو ان کا کور کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا, علی محمد خان, بیرسٹر گوہر سمیت 50 اراکین اس میں شریک تھے. شہباز گل, میاں اسلم اقبال جو ہیں, انہوں نے ویڈیو لنک کے ذریعے انہوں نے وہ کی تھی شرکت. بلے باز کے سوال پر نا شیر افضل مروت اور نیاز اللہ نیازی صاحب کے درمیان تلخ کلامی ہوئی تھی, تھوڑی ذرا گڑبڑ بھی مچی اندر. شیر افضل مروت نے پوچھا کہ بلے باز کو کون لایا, بتایا جائے, بلے باز کی وجہ سے نقصان ہوا. شیر افضل کے بلے باز سے متعلق سوال پر نیاز اللہ نیازی نے فیصلے کا دفاع کیا اور کہا کہ بلے باز کو لانے والے کی پارٹی میں قربانیاں ہیں. شیر افضل مروت اور نیاز اللہ نیازی کے درمیان بات بڑھنے پر علی محمد خان نے معاملہ رفع دفع کیا. یہ بڑے ہی جنٹل سول علی بھائی جو ہیں وہ ہمیشہ سے ہی بیچ میں ایز اے ریفری کام کرتے ہیں. لیکن یہ دیکھیں نا, یہ شیر افضل مروت صاحب بھی نا بلے باز والے ایشو پہ اڑے کھڑے, جدھر بھی بات کرتے ہیں. شیر افضل مروت صاحب بھی ویسے گزارا نہیں کرتے, ٹھیک ہے قربانیاں ان کی بھی بہت ہیں, لیکن بہرحال بعض پارٹی رہنماؤں نے بلے باز سمیت متعدد غلط فیصلوں کا سوال اٹھانے پر شیر افضل مروت کی تائید کی. اور فردوس شمیم نقوی کا کہنا تھا کہ شیر افضل مروت کے ساتھ کسی کو رکھنا چاہیے جو اسے پڑھائے اور سمجھائے, یہ اپنے ہی لوگوں پر حملے کر رہے ہیں. اور اس کے جواب میں شیر افضل مروت کا کہنا تھا کہ میرے خلاف مہم چلائی جا رہی ہے, کوئی باہر نہیں نکلتا, سب چھپے ہوئے ہیں, مشکل دنوں میں PTI کو لیڈ کیا ہے, میرے خلاف PTI کے اپنے اراکین باتیں کرتے ہیں. اراکین کی جانب سے کور کمیٹی میں گفتگو کی گئی کہ شیر افضل مروت مینڈیٹ سے ہٹ کر بات کر رہے ہیں, 2 ماہ میں PTI کا بیانیہ بنتا ہے, شیر افضل مروت ختم کر دیتے ہیں. اچھا جی, ذرا یہ بھی بتاتے ہیں جی کہ تحریک انصاف کور کمیٹی کا اجلاس تلخ جملوں پر اختتام پذیر ہوا. اب یہ شروع میں بھی آپ کو ہم نے بتایا تھا کہ یہ جو ہے نا, یہ میرے خیال سے PTI ورسز شیر افضل مروت ہے. اب PTI کے جتنی بھی اندرونی کہانی تھی وہ ہم نے آپ کو بتائی کہ PTI کی جتنی بھی سیاسی یہ قیادت ہے وہ شیر افضل مروت صاحب سے خوش نہیں ہے, لیکن یہ اب شیر افضل مروت صاحب بھی ڈٹے ہوئے ہیں. بات اب انہوں نے ایک دبنگ سٹیٹمنٹ اپنا یہ دیا کہ جی میں تو کھڑا ہوں, سارے چھپے ہوئے, سارے اندر ہیں, فرنٹ پہ تو کوئی بھی نہیں آتا, فرنٹ پہ تو میں ہی آ رہا ہوں. لیکن شیر افضل مروت صاحب آ بھی رہے ہیں, اب یہ آ رہے ہیں, یہ بھی ایک خیر ایک مسٹری ہے. شیر افضل مروت صاحب واقعی میں اسلام آباد میں بھی پھرتے ہیں, وہ سندھ میں بھی پھرتے ہیں, پنجاب میں بھی پھرتے ہیں,
لیکن شرف افضل مروت صاحب کھل کھلا کے پھرتے ہیں۔ بہرحال آپ لوگ کا بہت شکریہ ویلاگ دیکھنے کے لیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔